अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि आज कल हैकर जो है वो हमारी पॉलिटिक्स के ऊपर छाया हुआ है और हर तरफ हैकर ही की बात है। आप ट्विटर पे देख लें तो इस टाइम ट्रेंडिंग में हैकर है, और अगर आप किसी भी बंदे से बात कर लें तो वो हैकर की बात करता है, चाहे आप PMLN या PDM के कुछ लोगों से बात कर लें या आप PTI के लोगों से बात कर लें। हैकर ने एक्चुअली दोनों को बड़ा इंगेज रखा। अब कुछ ऑडियोज़ जो है वो PMLN की गवर्नमेंट की रिलीज़ हुई और एक दो ऑडियो जो है वो इमरान खान साहब की भी रिलीज़ हुई। अब ये ऐसा हुआ कैसे? ये कैसे हो सकता है कि एक आदमी जो यहाँ पे आप कह सकते हैं कि उस वज़ीर-ए-आज़म हाउस का मेंबर भी ना हो और अंदर भी ना हो, और वो पूरे वज़ीर-ए-आज़म हाउस की सिक्योरिटी को हाईजैक करके ले जाए। मेरा ख्याल है ये हैकिंग से ज़्यादा आप कह सकते हैं कि ये अंदर से किसी आदमी की काम है। मुझे ये हैकिंग नहीं लगती, मुझे नहीं लगता ये कोई हैकर है। मुझे लगता है ये यहाँ से ही कोई आदमी है जिसने अपनी आइडेंटिटी को रिवील ना करने की वजह से डार्क वेब पे जो है वो इस इंफॉर्मेशन को शेयर किया और बताना चाहा कि एक्चुअली ये हैक्ड है। एक्चुअली ये हैक नहीं है। आप कह सकते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म हाउस की ऑडियो को जानबूझ के रिकॉर्ड करके और इसको रिलीज़ किया गया है। मुझे इसमें 2 से 3 वजूहात लगती हैं। नंबर 1, पहली बात यह है कि वज़ीर-ए-आज़म हाउस की सिक्योरिटी और सर्वेलेंस की जिम्मेदारी IB के पास है, और IB दिन में 2 दफ़ा जो है वो इसकी तमाम सिक्योरिटी और सर्वेलेंस को देखती है। और इतना बड़ा लैप्स, आप इस चीज़ पे भी सवालिया निशान है कि हमारी जो एजेंसीज़ हैं वो कर क्या रही हैं। मसलन IB की बात देखें तो IB के होते हुए और इतनी ज़्यादा टाइट सिक्योरिटी होने के बावजूद यहाँ से ऑडियो का लीक हो जाना, और फिर उसको, और सिर्फ एक आधी ऑडियो नहीं, ये 100 मिनट की 100 फाइल्स हैं। सो एक लंबी जो ऑडियो है, एक लंबी डिस्कशन है। अभी तो इस गवर्नमेंट को आए हुए 6 माह मुश्किल भी पूरे नहीं हुए। तो आप कह सकते हैं कि असल में या तो इस गवर्नमेंट को फंसाया जा रहा है जानबूझ के, और या फिर वाकई ही में कोई हैकर जो है उसने पेनिट्रेट किया है इनटू आवर सिक्योरिटी एजेंसीज, और जो सर्वेलेंस को बाईपास करते हुए उसने इसको रिकॉर्ड किया। लेकिन रिकॉर्ड करने के लिए डिवाइस तो किसी न किसी ने रखी होगी। उस डिवाइस को उस जगह पर प्लेस किया होगा जहां वज़ीर साहब बैठते हैं। उनकी ऑडियो जो है वो रीचेबल है। अप्रॉक्सीमेटली जो अगर आप ऑडियो सुने तो इट्स मोर क्लोज, कहीं पे AC के करीब है, कहीं बड़ा यूनिट लगा हुआ है उसके पास है ये माइक, या फिर ये कहीं ऐसी जगह पर है जहां पर कोई चीज़ कुछ चल रही है, फैन या कोई AC चल रहा है। क्योंकि अगर आप ऑडियो को गौर से सुने तो उसमें उस चीज़ का शोर भी सुनाई देता है। सो लिहाजा डिवाइस तो वहाँ पर है और ये हैकर ने प्लेस नहीं की। ये IB में से हो सकता है, वज़ीर-ए-आज़म हाउस के अमले में से हो सकता है, कोई भी हो सकता है जिसने वहाँ प्लेस की हो। अब इसके ऊपर कमीशन तो बन गया है, वो इंक्वायरी ज़रूर करेगा, लेकिन आप देखें कि हमारा वज़ीर-ए-आज़म हाउस भी सेफ नहीं है। सो लिहाजा इस हैकर ने कुछ दिन के लिए खलबली तो ज़रूर मचा दी है, और PMLN की तरफ से कंप्लीट साइलेंस था 1 वीक से। लेकिन जब इमरान खान की ऑडियो आई तो उन्होंने भी इसके ऊपर प्ले कार्ड की तरह उन्होंने भी इसके ऊपर खेलना शुरू किया और बताया कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म साहब जो है वो इस इशू पे जो पूरी दुनिया को बताते थे साजिश है, असल में ये साजिश उन्हीं की बनाई हुई है। आप हमारी पिछली वीडियो में देख सकते हैं, हमने इसके बारे में डिटेल में जिक्र किया था। अब हम आते हैं कि एक्चुअल में हमारे यहाँ इतना सिक्योरिटी लैप्स हुआ कैसे। आप ये देखें कि अगर मैं आप मेरे बैकग्राउंड में देख रहे हैं कि इस वक्त एक वेबसाइट है, और ये वेबसाइट साइबर सिक्योरिटी की है। यानी हमारे पाकिस्तान में जो साइबर सिक्योरिटीज़ को जो देखते हैं, सर्वेलेंस को जो देखते हैं, ये उनकी वेबसाइट है। अब यकीन माने इस वेबसाइट को देख के मुझे इंतहा का दुख हुआ और इंतहा का जो है वो हैरानगी हुई कि ये वेबसाइट जो है, ये जब हम किसी लोग जब सीख रहे होते हैं और बहुत बेसिक लेवल पे जब वो एक वेबसाइट बनाते हैं तो वो भी इससे बेहतर वेबसाइट बना लेते हैं। कलर कॉम्बिनेशन नहीं पता, वेबसाइट के मटेरियल का नहीं पता, उसकी लुक नहीं पता, एक बहुत ही लो क्वालिटी वेबसाइट है। यानी वो लोग जो साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड हैं, वो कंप्यूटर की जो उनकी वेबसाइट है, जो उनकी जो आउटलुक है, वो देखिए कितनी अनप्रोफेशनल है। तो इनकी अपनी जो है वो आप कह सकते हैं कि सारी सर्विसेज कितनी अनप्रोफेशनल होंगी, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। और हमारे इदारों में लोग बैठे हुए
لوگوں کی آپ اسکلز کا اندازہ لگا لیں کہ آپ ویب سائٹ کوئی بھی کھول لیں، گورنمنٹ کی کوئی بھی ویب سائٹ کھول لیں، حال یہی ہے، ہر طرف ایک ہی طرح کی آپ کو مٹیریل نظر آئے گا. اور کچھ عرصے تک تو ایف بی آر کی جو ویب سائٹ ہے وہ انٹرنیٹ ایکسپلورر کے علاوہ کھلتی نہیں تھی. آپ حساب لگائیں انٹرنیٹ ایکسپلورر 8-9 سال سے کوئی یوز ہی نہیں کرتا، کیونکہ وہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں آبسلیٹ ہو گیا ہوا ہے، اور جیسے آپ کھولتے ہیں وہ بہت سٹک کرتا ہے. بہت سارے اور معاملات ہیں، کروم ہے، موزیلا فائرفوکس ہے، اور بہت سارے جو ہے براؤزر لوگ یوز کر رہے ہیں، ہم وہیں پہ اسٹک ہوئے ہیں. آپ دیکھیں کہ کتنی پریشانی کی بات ہے کہ آپ کے اتنے بڑے اداروں کی ویب سائٹ جو ہیں وہ فنکشنل ہی نہیں ہے. آپ ان کو کھولیں آدھا گھنٹہ ان کو جو ہے وہ کھولنے میں لگتا ہے. یہ کیسے لوگ آپ نے بھرتی کیے ہوئے ہیں؟ اس سے پتہ چلتا ہے کہ سفارش پہ جو لوگ بھرتی ہوتے ہیں ان کے پاس کتنا اسکل ہوتا ہے. یعنی آپ ابھی جا کے فائور پہ دیکھیں تو آپ کو بہت سے بہترین ویب سائٹ جو ہیں وہ ڈیولپ ہو جاتی ہے. $200-300 لیں گے آپ سے، آپ کو بہترین ویب سائٹ ڈیولپ کر کے دے دیں گے. آپ نے وہ لوگ فائور پہ کیوں چلے گئے؟ آپ نے کیوں ان کو یوٹیلائز نہیں کیا؟ ایسے لوگوں کو کیوں گورنمنٹ میں ان کی پوسٹ پہ ان کو نہیں رکھا جہاں وہ کوالٹی ورک دے سکتے؟ آپ کوئی ایپ کھول لیں، نادرا کی ایپ کھول لیں، آپ کوئی چیز کھول لیں، ایپس لگتی ہی نہیں ہیں. ایسے لگتا ہے جیسے نرسری پریپ کلاس کے لوگوں نے بنائی ہوئی ہیں. اب یقین مانیں پیتھیٹک قسم کی پریزنٹیشن اور پیتھیٹک قسم کی آپ کہہ سکتے ہیں ان کا سرور اور ان کی جو ہوسٹنگ ہے کہ ایک ویب سائٹ کو آدھا گھنٹہ کھلنے میں لگتا ہے، اور پھر اس کے بعد بھی ایررز ہیں. پھر اس کے بعد سیکیورٹی کا حساب لگا لیں کہ میں آپ کو بتاؤں کہ آپ کی جو گورنمنٹ کی ویب سائٹس ہیں آدھی سے زیادہ تو وہ انسیکیور ہیں، ایزیلی ہیکڈ ہے، ایزیلی ہیک ہو جاتی ہیں. یعنی سیکیورٹی کا یہ حالات ہیں. اور سائبر سیکیورٹی میں جو آپ کے ہیڈ ہیں وہ آپ ان کا اندازہ لگا لیں کہ آپ صرف ان کی کوالیفیکیشن دیکھ لیں اور ان کے معاملات کو دیکھ لیں تو آپ کو خود ہی آئیڈیا ہو جائے گا کہ ہم کس طرف کس ڈائریکشن میں جا رہے ہیں. یہ 21st سینچری ہے، یہ 2022 چل رہا ہے. ہم 90s میں نہیں ہیں، ہم 70s میں نہیں ہیں کہ یہاں پر جو ہے وہ BA پاس لوگوں کو آپ جو ہے اداروں پہ لا کے بٹھا دیں اور سوچیں کہ جناب وہ بہت اچھا طریقے سے کام کر لیں گے. پرابلم یہ ہے کہ جب اس ادارے کے سربراہ یا ادارے کے جو ٹاپ ہیڈ میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو اگر اس چیز کا پتہ ہی نہیں ہوگا کہ یہ سائبر سیکیورٹی کیسے دیکھنی ہے یا پھر ان معاملات کو کیسے دیکھنا ہے، تو وہ کیسے ان لوگوں پر جو ہے وہ نظر رکھ سکیں گے. اب آخر میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ ابھی ریسنٹلی جو کمیٹی بنی ہے جس میں نیشنل سیکیورٹی کمیٹی نے اعلامیہ جاری کیا کہ اس کے اوپر ایک جو ہے وہ تحقیقاتی کمیشن بنائیں گے، اور تحقیقاتی کمیشن کا جو ہیڈ لگایا گیا ہے وہ رانا ثناء اللہ کو لگایا گیا. رانا ثناء اللہ کو میں اس چیز کی آپ کے ساتھ آئی کین بیٹ آن دس کہ اس آدمی کو ایپ چلانا بھی نہیں آتی ہوگی. آپ یقین مانیں یہ از اٹ اے جوک؟ یعنی آپ اتنے پروفیشنل لوگوں کو اس کے اندر ڈالیں گے، IB کے لوگ ہوں گے، ISI کے لوگ ہوں گے، MI کے لوگ ہوں گے، اور ایجنسیز کے FIA کے لوگ ہوں گے، اور وہ رپورٹ کسے کریں گے؟ کیا بتائیں گے وہ؟ یعنی جب تک مجھے کسی چیز کا علم ہی نہیں ہے میں کیسے کسی چیز کو ایڈ کر سکتا ہوں؟ میں کیسے کہہ سکتا ہوں کہ یہ جو میرے انڈر کمیٹی کے نیچے یا میری جو انویسٹیگیشن جو ہے ٹیم کے نیچے یہ بندہ صحیح کام نہیں کر رہا، یا اس بندے نے یہ صحیح کام کیا، یا یہ رپورٹ جو لے کے آئے یہ بالکل ٹھیک ہے، اوتھینٹک ہے یا نہیں ہے. اسی وجہ سے ہماری جتنی بھی JITs بنتی ہیں یا جتنی بھی ہماری جو ہے کمیٹیاں بنتی ہیں یا جتنی بھی ہمارے کمیشنز بنتے ہیں ان کا کوئی رزلٹ نہیں آتا کسی قسم کا بھی. کیوں؟ کیونکہ ہیڈ جی ماشاءاللہ ایسے ہوتے ہیں جن کو پتہ ہی نہیں ہوتا. میرا خیال ہے کہ گورنمنٹ کو اس پہ ضرور تھوڑا سوچنا چاہیے کہ یہ ایک آئی اوپنر ہے گورنمنٹ کے لیے کہ اتنی بڑا سیکیورٹی لیبس اگر ہو گیا ہے تو آپ سوچیں کہ کہاں سے کیا سیکیورٹی لیبس ہو سکتے ہیں. میری گزارش صرف گورنمنٹ سے یہ ہے کہ جو کی پوزیشنز ہیں، جو سائبر سیکیورٹی کو دیکھتے ہیں، جو لوگ قابل ہیں، جو لوگ یہاں سے چلے گئے اور باہر جا کر جابس کر رہے ہیں، ان کو بلائیں، ان کو یہاں رکھیں، ان کو فیسلٹیز دیں، ان کو تنخواہیں دیں. آپ نے 18 لاکھ پہ جو ہے وہ لوگ رکھے ہوئے ہیں جو 18 لاکھ تنخواہ دے رہے ہیں. ایسے لوگوں کو تنخواہ دینے کی ضرورت ہے جو آپ کے پورے ملک کی سیکیورٹی کو دیکھ سکیں، اور ایسے لوگوں کو دیں جو آپ کی ویب سائٹ، آپ کی ایپس، آپ کی ہر چیز کو پراپرلی دیکھ سکیں، تاکہ آپ کی اتنی بری پریزنٹیشن، پیتھیٹک پریزنٹیشن جو ہے اس کو بہتر کر سکیں. آپ یقین مانیں میں تو گورنمنٹ کی ایپ کو یوز ہی نہیں کر سکتا. اتنی ہی ہائیلی ان پروفیشنل ایپس ہوتی ہیں، اتنی ہائیلی ان پروفیشنل جو ویب سائٹس ہوتی ہیں کہ آپ
آپ سوچ بھی نہیں سکتے. سو لہٰذا میری گورنمنٹ سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز کائنڈلی آپ اس طرف بھی دیکھیں. اور ہاں آپ جو اتنے مشیروں کی آپ نے ایک فوج لگائی ہوئی ہے, ایک کمپیٹنٹ بندے کو اپنا مشیر لگائیں اور اس کو سیکیورٹی, سائبر سیکیورٹی کے اوپر اس کو کہیں کہ جناب وہ اس کو جو ہے وہ ہیڈ کرے, اور کچھ کمپیٹنٹ لوگوں کو لے کر آئے تاکہ لوگوں کو پتہ چل سکے کہ ہمارے ادارے بھی جو ہیں وہ بھی اس کے اوپر باقاعدہ ایک نظر رکھے ہوئے ہیں. ہیکرز ہر طرف موجود ہیں, ایک جال ہے ہیکرز کا, اگر ایک جگہ سے پینیٹریشن ہوئی ہے تو 10 جگہ سے پینیٹریشن اور ہوگی. سو اس سے پہلے کہ پینیٹریشن ہو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی سیکیورٹیز کو بہتر بنا سکیں. ناظرین ملیں گے اگلے ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ, تب تک آپ ہمیں اجازت دیجیے گا. ہاں ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا, کیونکہ اگر آپ ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کریں گے تو آپ کو ہماری ویڈیو ملے گی نہیں. تو لہٰذا ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں. ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ, تب تک آپ ہمیں اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.